हेलो, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे। एंड ठंड काफ़ी हो रही है, सो आप लोग आई होप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। सो गाइस, आज की जो वीडियो होने वाली है, मौत के बाद क्या होगा, मौलाना तारिक जमील जी का ये बयान है। और काफ़ी ज़्यादा रिस्पांस मिलता है मौलाना जी के, मतलब जो भी हम बयान बनाते हैं, कोई वीडियोस होती है उनसे रिलेटेड। सो ये भी रिकमेंड हुई थी, रिक्वेस्ट आई थी, तभी मैं आपको कह रहा हूँ कि रिक्वेस्ट ज़्यादा करो, सो दैट आपके लिए धड़ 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 करके वीडियोस लेके आते रहे हम, है ना। और इसमें एक टाइम बहुत कमाल की लिखी है कि अ ग्रेट लाइफ चेंजिंग बयान। सो देखते हैं कि इससे हमारी लाइफ चेंज होती है या नहीं, और कितना क्या इफेक्ट मतलब पड़ता लाइफ है। पे इम्पैक्ट पड़ता है, कि क्या इस चीज़ चीज इसमें का। सुन के ही पता लगेगा मौत के बाद क्या होगा, है ना। कि सच्चाई बताएंगे मौलाना तारिक, मेरे ख्याल से यही है कि सच्चाई या कुछ ऐसा ट्रुथ्स बताएंगे कि मौत के बाद क्या क्या होता है, मतलब हमें कैसे, मतलब नरक स्वर्ग वाली जो भी होती है वो शायद चीजें हों। तो देखते हैं कि क्या चीजें होती हैं, कैसे कर्म मतलब सही करने चाहिए। बाकी मेक श्योर गाइस आपने चैनल को सब्सक्राइब करा है। थोड़े से सब्सक्राइबर रह गए, आई थिंक कीजिए। 400-500 सब्सक्राइबर रह गए जब हम ये वीडियोस बना रहे हैं 50,000 होने को। और देन हम लाइव आएंगे। लाइव आएंगे देन थोड़े टाइम के बाद, आई थिंक मे बी कल तक या परसों तक हो ही जाए पूरे। सो देखते हैं। बाकी ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, जाके चेकआउट कर लो। स्टार्ट करें फिलहाल? हाँ जी। मौत के बाद फिर क्या होगा, मौत के बाद क्या होगा, ये जवाब भी अल्लाह ने दिया है। मौत के बाद क्या होगा, एक बहुत बड़ा तबका कहता कुछ भी नहीं होगा, मर गए, मिट्टी हो गए। इन्ना लमरदूदून फिल हाफिरा इज़ा कुन्ना इज़ामन नखिरा। जो कभी कोई कब्र से निकल के आया कि पानामा में कब्र फटी और आदमी निकल के बाहर आ गया? कौन आया है? आज तक कोई नहीं आया। हम भी मर के वापस नहीं आएंगे। जब हड्डियां भी चूरा चूरा हो गई, बिल्कुल सुरमा हो गई, अब इसे कौन जिंदा करेगा? आसमान वाइल आया हमारे नबी के पास और उसके हाथ में पुरानी हड्डी बिल्कुल नरम हो गई, तो उसने आपके सामने हड्डी को ऐसे मसला, ऐसे, तो वो बिल्कुल सुरमा बन गई। तो उसको फूंक मारी तो हवा में उड़ गई। तो वो कहने लगा, ए मोहम्मद, तेरा रब इसे जिंदा करेगा? तेरा रब इसे जिंदा करेगा? तो अल्लाह ताला ने फौरन जिब्रील उतारा कि इस कमबख्त को बता, अवलम यरल इंसानु अन्ना खलकनाहु मिन नुत्फतिन फइज़ा हुवा खसीमुम मुबीन। देखो इसको, जिसको मैंने गंदे पानी से बनाया, आज मुझसे झगड़ा कर रहा है। वदरब लना मसलन व नसिय खल्क़ह क़ाल मन युह्यिल इज़ाम व हिय रमीम। और मुझसे दलीलें मांगता है और मुझे मिसालें देता है और मुझे कहता है इस पुरानी हड्डी को कौन जिंदा करेगा जो सुरमा बन गई। कुल युह्यिहल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा। बताओ मेरे हबीब के इसे वो जिंदा करेगा जिसने इसे बनाया और पैदा किया था। वहुव बिकुल्लि खल्क़िन अलीम। हर मखलूक पर उसकी नज़र है। अंधेरा उजाला बराबर है, ऊपर नीचे बराबर है, ज़मीन का अंदर ज़मीन का ऊपर बराबर है, समंदर के ऊपर समंदर के नीचे बराबर है। 800 मीटर के बाद सूरज की रोशनी समंदर के अंदर सफ़र नहीं कर सकती। 800 मीटर के बाद नीचे अंधेरा है, काली रात है, ऊपर 12 बजे का सूरज है और आसमान साफ है और चमकती धूप है, और समंदर में 800 मीटर के बाद अंधेरा है, अंधेरा है, और उसमें खरब हा खरब मिलियन ट्रिलियन अल्लाह मछलियों को पैदा भी करता है, जिंदगी भी देता है, रिज्क भी देता है, मौत भी देता है, ग़िज़ा भी पहुंचाता है। किसी एक से एक लम्हे के लिए मेरा रब गाफिल नहीं है। ला याज़ुब अन रब्बिक मिन मिस्क़ाल ज़र्रा। एक जर्रे से एक जर्रा भी तेरे रब की नजर से छुप नहीं सकता। ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ। जिधर जाते हो चले जाओ, अल्लाह खींच के वापस लाएगा, अपने सामने खड़ा करेगा। तो मौत के बाद क्या है, मैं मुख्तसर हर चीज़ का जवाब कुरान से दे रहा हूँ। मौत के बाद क्या है, तो मेरा रब कहता है यौम नुसय्यिरुल जिबाल। मेरा रब कहता है पहले एक है तारिक जमील की मौत और एक है कुल कायनात की मौत। अभी मारता हूँ एक एक को और एक दिन मारूंगा सबको। वो क्या है, इज़ा वक़अतिल वाक़िआ, उसने होना है। लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, उसे रोक कोई नहीं सकता, उसे झुटला कोई नहीं सकता।
खाफिदत الرافعہ, कुछ ऊंचे कुछ नीचे. कैसे होगा? इदा रुज्जतिल अर्द रज्जा, जमीन में जलजला. व बुस्सतिल जबाल बस्सा फकानत हबाअम मुंबस्सा, और पहाड़ थर थराए कप कपाए और रेजा रेजा हो गए. ये एक दिन आने वाला है. यौम तशक्ककुस समा, आसमान फटेगा. इदा समा फतरत व इदल कवाकिब इंतसरत व इदल बिहार फुज्जरत व इदल कुबूर बुअसरत. हर शय उखड़ गई, हर शय को उखाड़ पछाड़ दिया. इदा शम्स कुव्विरत, सूरज. व इदल नुजूम कदरत, सितारे. व इदल जिबाल सुय्यरत, पहाड़. व इदल इशार उत्तिल, जानवर. व इदल बिहार सुज्जरत, ये तुम्हारा दो समंदर, ये सब मेरा रब कहता है मिटा दूंगा, खत्म कर दूंगा, कुछ बाकी नहीं छोड़ूंगा. कुल्लु मन अलैहा फान, हर शय को फना है. व यबका वजहु रब्बिका जुल जलाल वल इकराम, एक तेरे रब को बका है, बाकी सबको मौत है. सबको मौत देकर फिर अल्लाह मलकुल मौत से पूछेगा, मौत के फरिश्ते से, कौन बाकी है? हालांकि अल्लाह को पता कौन बाकी. ज़मीन वाले मर गए, आसमान वाले मर गए, पीछे रह गए 4 फरिश्ते जिन्होंने अर्श को पकड़ा हुआ है, और 4 फरिश्ते जो अल्लाह के मुकर्रब हैं. तो अल्लाह ताला पूछेगा कौन बाकी? वो कहेगा या अल्लाह भाई ये फरिश्ते बाकी हैं. तो अल्लाह ताला फरमाएंगे अर्श के फरिश्तों को मौत दे दो. तो धड़म गिरेंगे अर्श के फरिश्ते. फिर अल्लाह ताला कहेगा कौन बाकी? तो वो कहेंगे या अल्लाह ये जिब्रील, मीकाईल, इसराफील और तेरा गुलाम. तो अल्लाह ताला फरमाएगा जिब्रील मीकाईल मर जाएं. तो अल्लाह का अर्श बोल पड़ेगा, अर्श या अल्लाह जिब्रील मीकाईल को बचा लो. तो अल्लाह ताला फरमाएंगे उसकत फ़क़त कतबतुल मौत अला मन काना तहत अर्शी, चुप हो जाओ, मेरे अर्श के नीचे सबको मरना है. ये क्या दुनिया है, ये क्या दुनिया है. किसके पीछे ईमान के सौदे हो रहे हैं, किसके पीछे झूठ बोल बोल के माल बेचे जा रहे हैं, किसके पीछे रिश्ते और नातों को तोड़ा जा रहा है, किसके पीछे भाई भाई से लड़ रहा है. ये क्या है, ये क्या धोखा है. ये धोखे का घर, ये मच्छर का पर, ये मकड़ी का जाला. गुजर जाओ इससे अपनी आखिरत का सामान तैयार करते हुए. फिर अल्लाह कहेगा कौन बाकी? कहेगा या अल्लाह इसराफील और तेरा गुलाम. इसराफील के हाथ में वो सूर है जो फूंक रहा होगा. तो अल्लाह तक कहेगा इसराफील मर जाए. वो गया इसराफील, और जो सूर था वो उड़कर जैसे ये फानूस लटका हुआ छत के साथ, ऐसे अर्श के साथ जाकर वो लटक जाएगा सूर. फिर अल्लाह कहेगा कौन बाकी? तो अब मलकुल मौत की टांगे कांपने लग जाएंगी. सबकी रूह निकालने वाले की बारी आ गई. क्योंकि अल्लाह बस अब तो ऊपर तू है और नीचे मैं हूँ. तो मेरा अल्लाह कहेगा मौत मर जा, तू भी मेरी एक मखलूक, खल्क़ुम मिन खल्क़. तो मलकुल मौत एक चीख मारेगा, ऐसी चीख मारेगा कि जमीन आसमान होते तो फट जाते, वो पहले ही फट चुके हैं. सबको मौत देने के बाद अल्लाह कहेगा मन कान अली शरीकन फलियात, कोई है मेरे मुकाबले तो आओ आओ. मन कान अली शरीकन फलियात, कोई मेरे मुकाबले में है तो आओ आओ. मन कान अली शरीकन फलियात, कोई मेरे मुकाबले है तो आओ आओ. कौन आए? सबको तो मौत दे चुका है. फिर अल्लाह ज़मीन आसमान को झटका देगा, कहेगा अनल मलिक, मैं बादशाह हूँ. फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल कुद्दूस सलामुल मोमिन, मैं हूँ कुद्दूस सलाम मोमिन. फिर तीसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर. फिर अल्लाह ताला कहेगा ऐनल मुलूक, बादशाह कहाँ है? ऐनल जब्बारून, जालिम कहाँ है? ऐनल मुतकब्बिरून, तकब्बुर करने वाले कहाँ हैं? लिमनिल मुल्कुल यौम, आज बादशाह कौन है? कोई हो तो जवाब दे. फिर अल्लाह खुद कहेगा लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, आज अकेले अल्लाह की बादशाही है, अल्लाह की बादशाही है, अल्लाह की बादशाही है, जिसे ज़वाल नहीं, ज़वाल नहीं. अब्बासी खलीफा वासिक़ बिल्लाह मरने लगा 32 साल की उम्र में. तो जब मौत ने, जब बड़ा जालिम था, बड़े उलमा शहीद के उस खल्क़ कुरान के मसले में, तो जब मौत ने झटका दिया था या मल्ला यज़ाल मुल्कुहु इरहम मन ज़ाल मुल्कुहु, ए वो बादशाह जिसका मुल्क ख़त्म नहीं हो सकता, उस पे रहम कर जिसका मुल्क ख़त्म हो गया. मुल्क ख़त्म हो गया.
پھر اللہ تعالیٰ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدھا، میں نے دنیا کو بنایا، میں نے مٹایا، اب دوبارہ زندہ کروں گا۔ اب اگلا مرحلہ آ گیا، وہ کیسے ہوگا؟ وہی اللہ نے قرآن میں بتایا، وہ کیسے ہوگا؟ یوم نسیر الجبال، ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے، سمندر مٹا دیں گے، وتری الارض بارزا، زمین ننگی ہوگی، کھلی، نہ پہاڑ، نہ صحرا، نہ دریا، نہ سمندر، نہ جھیل، نہ ساؤتھ پول، نہ نارتھ پول جہاں برف جمی ہوئے، قاعا صفصفا، وحشرناہم، اور پھر میں تمہیں جمع کروں گا، فلم نغادر منہم احدا، ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا، کس لیے؟ لقد احصاہم، میں نے گھیرے میں لیا ہوگا، وعدہم عدا، ایک ایک کو گن گن کے اٹھاؤں گا، وَكُلٌّ آتِيهَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، اور آج تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے، وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا، آج تمہیں تنہا نکالوں گا، عُرَاةً حُفَاةً غُرْلًا، یہ حدیث کے الفاظ ہیں، ننگے بدن، ننگے سر، ننگے پاؤں اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قبروں سے، ہو خبر پھٹے گی، قبر پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے، تیاری کر لو تیاری کر لو، تو کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، قرآن سورہ یاسین، کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا، ارے ہمیں موت ہی دے دو، یہ کس نے اٹھا دیا؟ تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی وہ قبروں سے، وہ بھی قبروں سے نکلیں گے تو وہ ان کو جواب دیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی، اسی کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے تم غافل رہے۔ پھر میرا رب جمع کرے گا، سورے کیسے جمع کرے گا؟ یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیہ، آج تم سب اللہ کے بارگاہ میں پیش ہوگے، کوئی چھپ نہ سکے گا، سب کھڑے ہوئے ہیں، اور پھر کیا ہوگا؟ وجاء ربک والملک صفا صفا، پہلے فرشتے آئیں گے، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں آسمان کے فرشتے آئیں گے، پھر میرے رب کا عرش آئے گا، وجاء ربک والملک صفا صفا، میرا رب آئے گا، وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، 8 فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہوگا، 8 فرشتوں نے، آج اب 4 ہیں، اس دن 8 ہوں گے، انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا، اور وہ اوپر سے نیچے آئے گا اللہ کا عرش، اس کی آواز اور دہشت سے سارا مجمع مرد عورت بے ہوش ہو کے گر جائے گا، سب بے ہوش ہو، کیا نبی، کیا شہید، کیا بڑے، کیا چھوٹے۔ پھر میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا، سب سے پہلے مجھے ہوش ہے، میں کھڑا ہو کر دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے، تو آپ نے فرمایا مجھے نہیں پتا وہ مجھ سے پہلے بے ہوش میں آئے یا اللہ نے ان کو بے ہوشی نہیں کیا، اس بے ہوشی کے بدلے میں جو دنیا میں دے دی تھی، جب انہوں نے کہا تھا تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکتے، کب تھوڑا دکھا دے، تو اللہ نے تجلی ڈالی تو 40 دن کے لیے بے ہوش ہو گئے، 40 دن کے بعد ہوش آیا، تو سب سے پہلے میرے نبی کو ہوش آئے، پھر باقیوں کو ہوش آئے گا، پھر اللہ سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو جوڑا پہنائے گا، اول من یکسا ابراہیم، انبیاء بھی ننگے اٹھائے جائیں گے، تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا، پھر اللہ اپنے فرما، اس کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے پہنائے گا، پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد سارے انبیاء کو پہنائے گا، اس کے بعد کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب، صدر صاحب، وزیر صاحب، کون؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا اللہ مؤذنین کو کپڑے پہنائے گا، مؤذن وہ تمہارے تنخواہ لینے والا، ہر کوئی ڈانٹتا ہے جس کو اذان دیر سے کیوں دی، اذان جلدی کیوں دی، اس کے بعد اللہ تعالیٰ مؤذن کو کپڑے پہنائے گا،
پھر اس کے بعد اپنے اپنے درجات کے مطابق اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پہنائے گا. پھر میرا رب کہے گا یا عبادی انی انصت لکم منذ ان خلقتکم الی یوم احییتکم. میرے بندو میں نے تمہیں پاناما میں پیدا کیا، پیدا ہونے سے موت تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، صرف تمہیں دیکھتا رہا، تمہاری سنتا رہا. فالیوم انصتوا لی، آج میں بولوں گا تم سنو گے. ہذہ صحفکم تقرأ علیکم، ابھی میں تمہاری فائل کھولنے والا ہوں. یوم تبلی السرائر فما لہ من قوت ولا ناصر. دنیا میں پردے ڈالتا ہوں. رات کو زنا ہو رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، رات کو تہجد کوئی پڑھ رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو ننگا ناچ دیکھ رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو دعائیں مانگ مانگ کے رو رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک جھوٹ بول کے سودا بیچ رہا ہے اللہ پردہ ڈال رہا ہے، ایک سچ بول کے بیچ رہا ہے اللہ تعالیٰ پردہ ڈال رہا ہے. لیکن کہ یوم تبلی السرائر، آج ہم پردے اٹھا دیں. ہم کہیں گے وامتازوا اليوم ایھا المجرمون، آج نافرمانوں کو الگ کر دو. ڈر لگ رہا ہے ایسے سن کے. یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے، یہ امتحان ہے. پھر میرا رب کہے گا جنت آئے، ازلفت الجنت للمتقین. پھر میرا رب کہے گا جہنم آئے، وبرز الجحیم للغاوین. پھر رب کہے گا پل صراط بچھایا جائے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا. پھر اللہ فرمائے گا ترازو لایا جائے، ترازو. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. پھر میرا رب کہے گا حساب شروع کیا جائے، بلاؤ فلاں بن فلاں کو بلاؤ. یجاء بابن آدم یوم القیامہ فیوقف بین یدی اللہ تعالی کأنہ بزج. ہر آدمی کو، فرشتے، مرد کو، عورت کو اللہ کے سامنے جب کھڑا کریں گے تو ایسے کانپے گا جیسے چھوٹا بکری کا بچہ کانپتا، ایسے کانپ رہا ہوگا ایسے. تو اللہ تعالیٰ کہے گا اعطیتک وخولتک وانعمت علیک ارنی ماذا صنعت فیہا. میرے بندے تجھے پاناما میں بہت کچھ دیا تھا، تو آج کیا لائے ہو میرے لیے، دکھاؤ تو صحیح. تو جو اسی کے چکر میں پڑا رہا اور آگے کچھ نہ بھیجا، وہ کہے گا یا رب جمعتہ وثمرتہ وترکتہ اکثر ما کان. یا اللہ وہ تو میں وہیں پاناما میں چھوڑ کے آ گیا، اگر اجازت ہو تو میں لے آؤں. تو اللہ کہے گا پاناما تو مٹ چکا ہے، تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں وہ نہیں، ارنی ماذا قدمت. جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہو میں اس کا سوال نہیں کر رہا، جو آج لائے ہو وہ کدھر ہے. لاؤ بھائی، اس کی اچھائی بھی لاؤ، برائی بھی لاؤ، نیکی بھی لاؤ، گناہ بھی لاؤ، اچھا بھی لاؤ، برا بھی لاؤ، جھوٹ بھی لاؤ، سچ بھی لاؤ. آج لاؤ، بندگی بھی لاؤ، غفلت بھی لاؤ، ظلم بھی لاؤ، عدل بھی لاؤ. ہر چیز کو تولو. دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو، آخرت میں اللہ عمل تولے گا. ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے، تو اللہ اکبر، ایک فرشتہ اعلان کرے گا ان فلان ابن فلان قد خفت موازینہ وشقی شقاء لا یسد بعدہ ابدا. فلاں فلاں کا بیٹا، فلاں فلاں کی بیٹی، اس کی نیکیاں گھٹ گئیں، وہ ہار گیا، وہ ہار گئی، اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا. تو اللہ کہے گا خودو ہو، پکڑو. تو پولیس آتی ہے، پکڑا، ہتھ کڑی لگاتی ہے. تو اللہ کی پولیس آئے گی، وہ کیسے پکڑے گی؟ مجھے دیکھو، میری طرف دیکھو. تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی، یہاں سے. بڑے خوفناک سا ہے نا، اور ان کا جو بتانے کا طریقہ ہے نا، یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں، اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک، تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا. تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا، پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو، رحم کرو، رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کیسے کریں؟ تو سرابیلہم من قطران، آگ کا لباس پہناؤ. وتغشا وجوہہم النار، آگ کی ٹوپی پہناؤ. یوم نسوق المجرمین الی جہنم وردا، انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو. یوم نحشر المتقین الی الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الی جہنم وردا. نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا. کوئی عورت غلط ہوگی،
ہار جائے گی تو اس کو منہ میں ہار نہیں ڈالیں گے، اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے، بالوں سے، اور اس کو سے جھٹکا دیں گے، تو ایسے کلا بازیاں کھاتی ہوئی گرے گی، کہے گی رحم کرو رحم کرو، وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کہاں سے رحم کر۔ یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، یہ سب کچھ ہونے والا ہے، یہ سب کچھ ہونے والا ہے۔ اور اگر اس کی نیکیاں بڑھ جاتی ہیں، اوہو، تو میرا رب اعلان، تو فرشتہ اعلان کرے گا فلاں فلاں کا بیٹا کامیاب ہو گیا، نیکیاں بڑھ گئیں، مبارک ہو مبارک ہو۔ تو میرا رب کہے گا کیا کہے گا؟ قرآن سے ہی سنو، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آ گیا، یہ کامیابی کی نشانی، نیکیاں بڑھ گئیں، تو ایک نعرہ لگائے گا۔ آدمی جب خوش ہوتا ہے تو نعرے مارتا ہے نا، جب زیادہ خوشی چڑھتی ہے تو نعرے لگاتا ہے، تو چھوٹے بچے بھی خوش ہوتے ہیں تو چیخنا شروع کر دو، ہو ہا کرتے ہیں، تو جب وہ دیکھے گا کہ میرے لیے جنت ہو گئی تو ایک نعرہ لگے گا، ہو، تو وہ کہیں گے تمہیں کیا ہوا؟ تو اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنا دیا، اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنایا، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ، جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا، فَيَقُولُ هَاؤْمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ، وہ ایک نعرہ، یہ جو ہاؤم ہے نا، یہ لفظ نہ، یہ نعرہ ہے، تو وہ کہیں گے کیا ہوا؟ کہے گا اقرؤوا کتابیہ، میرا پیپر دیکھو، میں پاس ہو چکا ہوں، میرا پیپر دیکھو۔ وہ کہے گا تو کیسے پاس ہو گیا؟ کہے گا انی ظننت انی ملاق حسابیہ، مجھے پتا تھا میرا رب پاناما میں میرا ٹیسٹ لے رہا ہے، میں تیاری کرتا رہا، میں خالی ڈالر نہیں جوڑتا رہا، میں تیاری کرتا رہا۔ تو اب اللہ کا جواب آ رہا ہے، اب اللہ کہہ رہا ہے فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُهَا دَانِيَةٌ كُلُوا وَاشْرَبُوا هَنِيئًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْأَيَّامِ الْخَالِيَةِ، میرے بندے کو جنت مبارک ہو، میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو، عالی شان جنت مبارک ہو، جنت کے تحفے، جنت کے پھل مبارک ہوں، جس کے گچھے لٹکے ہوئے تمہارے سروں کے اوپر مبارک ہوں۔ یا آپ کے انگور کا گچھا اتنا سا ہوتا ہے نا، دیکھیں اتنا سا ہوتا ہے، ابھی روزانہ کھانے پر نظر آتا ہے، اتنا سا گچھا ہوتا ہے۔ تو ایک بدو نے اللہ کے نبی سے پوچھا، یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں۔ وہ کہنے لگا ایک گچھا کتنا بڑا ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا ایک کوا ایک مہینہ سیدھا اڑتا جہاں پہنچے گا اتنا بڑا جنت کے انگور کا ایک گچھا ہوگا۔ کیا بات ہے۔ مطلب سو گائز، ہر کوئی یہ چاہتا ہے کہ ہم جنت میں جائیں، لیکن اس کی جو ہے نا تیاری بھی کرنی پڑتی ہے۔ تیاری مینس کی آپ کے کرم، کہ آپ کیسے کرتے ہو، آپ اچھا کام کر رہے ہو، برا کام جو کر آپ رہے ہو، دھرتی پہ پرتھوی پہ کرو گے اس کا مطلب پھل ملے گا، بے شک پرتھوی پہ مل جائے، ویسے تو کہتے یہ ہے کہ کرموں کا پھل مل ہی جاتا ہے یہیں پہ، پر جانا تو ہوتا ہی ہے نا ایک دن بھگوان کے پاس، خدا کے پاس، تو وہاں جا کے اصلی چیز ہوتی ہے جو ہم نے یہاں پہ کری ہوتی ہے۔ یہاں پہ تو مزے میں بہت کچھ کر دیتے ہیں، یہ کر دیا مزے میں کسی کے کہنے پہ، یا اپنے دل کی مان لی یہاں پہ، یا دماغ کی مان لی، پر جو ہمیشہ آگے کا سوچ کے چلنا چاہیے۔ صحیح بات ہے نا، اور مطلب بری چیزیں کرنی نہیں چاہیے بندے کو، پہلی بات تو یہ ہے، یا کسی کا برا سوچو، اپنے کام سے مطلب رکھو، اپنے آگے کے بڑھتے رہو، سکسیس کی طرف ایمز بنا لو، گولز بنا لو، بس ان پہ دھیان رکھتے چلو اور وہی چیزیں کرتے چلو نا۔ کسی کا برا کیوں چاہنا اور کسی کے بارے میں برا کیوں سوچنا، کرنا کیوں کسی کا، اور اپنی طرف سے جتنی ہیلپ ہو سکے کہ آپ کر سکو، ہیلپ جتنی ہے نا سو اتنی کرنی چاہیے۔ باقی بہت ہی کمال کا تھا، اور مطلب تھوڑا سا ڈر بھی لگ رہا تھا، ڈر بھی لگ رہا تھا، صحیح بات ہے، اور لائف چینجنگ تو ہے، باتیں بہت کمال کی کہی ہیں مولانا طارق لائف جمیل یہ نے۔ چینج ہے کہ ہم جو ہے اچھا کام کریں، برا نہ کریں گائز، کیونکہ اور جس نے لاسٹ تک یہ والی ویڈیو دیکھی ہوگی، بیان سنا ہوگا ہمارے ساتھ، اس کو تو شاید تھوڑا بہت ہوا ہوگا آئیڈیا نا کہ کیسے کیا کیا کرنا چاہیے، کہ کیا کیا پنشمنٹ ملتی ہے آگے، ہم نے سن ہی لیا ہے کہ کیا کیا کرتی ہے اللہ کی پولیس ہے نا، سو وہ بہت خطرناک تھا، جبڑے سے ہاتھ پکڑ کے نا، بہت باتیں تھی، اور گرم گرم تیل میں
भूखे पेट प्यासे वो चीज़ें होती हैं। सो अभी तो हम भी यही चीज़ मजाक सोचते हैं कि ऐसा नहीं होता होगा, लेकिन रियलिटी में ऐसा होता है, क्योंकि दुनिया कहती है, बेशक दुनिया ने देखा नहीं है लेकिन पढ़ा है हमने, जो हमारे पुराने जो भी बुक्स हैं, है ना। सो यही है, बाकी ये कि कर्म से ही बात है, अपने कर्म से ही होने चाहिए, बेशक कहीं लिखा हो चाहे ना लिखा हो, चाहे होता हो चाहे ना होता हो, बस ये कि हेल्प करनी चाहिए, कर्म से ही होने चाहिए अपने। बाकी वीडियो सजेस्ट करते रहो, जिसको रिएक्शन बढ़िया लगा वो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और बस तो बाकी फिलहाल इस वीडियो में इतना था गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।